DSP साहब, इसी मोहब्बत पे एक सवाल पूछना चाहता था मैं आपसे कि आपने देखा है कि अवाम के जज्बात आज कितने ज़्यादा मतलब कि आपके साथ और हमारे SHO साहब के साथ हैं, तो इन जज्बात को आप कैसा फ़ील करते हैं और इन फीलिंग्स को मतलब कि आप अपने डिपार्टमेंट और हम लोगों से क्या कहना चाहेंगे कि ये जज्बात और ये मोहब्बत आइंदा भी इसी तरह इदारों और हमारे दरमियान कायम व दायम रहे? मैंने पहले यही बात की है कि मेरे लिए बड़ी हैरानगी की बात है कि इनके इस लेवल पर अरेंजमेंट किया हुआ है और SHO साहब ने भी मुझे टाइमली नहीं मुझे पता लगा, मुझे 7:45 के करीब पता लगा और मेरा ये था कि शायद चांदाबाब होंगे और उनसे गुफ्तगू होगी तो वो ये, लेकिन माशाल्लाह जिस तरह का आपने इस्तकबाल किया, मैं वैसे भी कुछ ज़ाती तौर के ऊपर ना वो इतना आपको पता होगा इतना ज़्यादा सोशल नहीं हूँ तो, लेकिन ये माशाल्लाह ये आपकी मोहब्बत है, ये हमें कर्जदार कर देती है। लेकिन एक जो हमारा फ़र्ज़ है वो तो अपनी जगह के ऊपर है, लेकिन जब आप इतनी चाहत देते हैं तो उसमें फिर हमारी भी कुछ जिम्मेदारी और फ़र्ज़ बन जाता है कि और ज़्यादा बेहतर तरीके के साथ आप बहुत बहुत शुक्रिया सर, डिलीवरी दें और इंशाल्लाह ताला, बल्कि अभी मुझे अंदाज़ा नहीं है, अभी हम एक और करेंगे प्रेस कॉन्फ्रेंस है, वो DPO साहब आएंगे तो वहाँ पर राजनपुर में हम करेंगे। तो इस दफ़ा हमने कुछ और कोशिश की, एक ऐसी कोशिश की कि मतलब हमारे डिस्ट्रिक्ट का एक मसला है 12 चूँकि तहसील राजनपुर के हवाले से बात कर रहे हैं, ख़ासतौर पर मोटरसाइकिल जो स्नैच होते हैं, तो उसमें हमने कोशिश की है कि भाई हम मोटरसाइकिल रिकवर करके लोगों को मोटरसाइकिल्स दें उनसे ज़्यादा, ताकि वो जो एतमाद है वो थोड़ा सा कायम हो। वो हमने पूरी कोशिश की है और उसमें गैंग एक हमारे पास है, हमने पकड़ा है और इंशाल्लाह ताला थोड़े दिनों में अंदर DPO साहब खुद इसको अनाउंस करेंगे और हम कोशिश करेंगे कि वहाँ पर बुला के आप लोगों को सारा आपके सामने सारा प्रोग्राम किया जाए। तो बहरहाल मैं फिर एक दफ़ा आपका शुक्रिया अदा करता हूँ सबका, आपको हमारा ताक़त करता है, हमारे साथी भाई हैं सारे और अहले इलाका हैं सारे, इसके मौके बेशुमार हैं और उसका मेरे पास कोई जवाब नहीं है मास भाई कि मैं किसान मंद हूँ तो हम लें कि भी हमारे ऊपर एक और जिम्मेदारी है। आप भी अपना दफा सब देखें, इतनी मतलब इन्होंने दिखाई है, इतनी एप्रिसिएशन है, तो इसमें हाँ ज़रूर हम ऐसा और कुछ करेंगे ताकि और भी जो हम लोगों के अगर कोई नुकसानात अगर हमारे हवाले से पूरे हो सकते हैं, उनकी दिलजोई हो सकती है तो हम वो करें। बहुत बहुत शुक्रिया सर। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान के इदारे पाइंदाबाद। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाइंदाबाद और जो LA आपके वसेब इलाका आपके वसेब के ये तमाम लोग जिंदाबाद। बहुत बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू। बस क्या हाल है? ठीक है, खैरियत से? अल्लाह पाक से दुआ है कि आप खैरियत से हों और मैं भी यही तवक्को करता हूँ कि आप भी मेरे लिए दुआ करते होंगे। व्यूवर्स, आज थाना मिठन कोट में एक प्रोग्राम था, ईद से पहले एक डकैती हुई थी और वो थाना मिठन कोट के SHO साहब और उनकी टीम ने जान पर लड़के वो मतलब के डकैतों को पकड़ा और वो रिकवरी वगैरह की और वो रिकवरी आज मतलब के जो उनके मालकान थे जिनका नुकसान हुआ था, जिनकी डकैती हुई थी, उनको वापस दी गई। तो उस प्रोग्राम में थाना मिठन कोट के अंदर वो प्रोग्राम किया गया, उसके अंदर DSP साहब राजनपुर ने, SHO साहब ने और सियासी मकामी समाजी शख्सियात ने सब ने और जिनका नुकसान हुआ उन्होंने शिरकत की और उनको मतलब कि DSP साहब और SHO साहब और मकामी सियासी रहनुमाओं और शख्सियात की जानिब से मतलब कि वो रिकवरी उनको लौटाई गई। तो वो प्रोग्राम जो हुआ उसकी अब हम आपको मुकम्मल तफसील और वीडियो और जिन शख्सियात से DSP साहब से, SHO साहब से और सियासी मकामी समाजी शख्सियात से जो हमारी बातें हुई और जो प्रोग्राम की झलकियां हैं वो अब हम इस व्लॉग में आपको कंप्लीट दिखाते हैं। आप इस व्लॉग को कंप्लीट देखेंगे, हम आपके साथ इस व्लॉग में जुड़े हुए हैं। तो अब आगे हम आपको वो पूरा प्रोग्राम और तमाम सवाल जवाब जो हमने DSP साहब से किए, SHO साहब से किए और सियासी मकामी जो वहाँ पे रहनुमा मौजूद थे उनसे किए, वो सारा प्रोग्राम भी तो वो अब आप इस मतलब के मेरी वीडियो के बाद वो इस व्लॉग में हम आपको कंप्लीट दिखाएंगे, तो इस व्लॉग को कंप्लीट देखेंगे आप। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू। पान साहब भी मौजूद हैं, तो उनसे सिर्फ इतना सवाल पूछना चाहता हूँ कि आपने जो इलेक्शनों पर हमारे साथ वादे किए थे मिठन कोट के अवाम के साथ और उनको हौसला दिया था, तो क्या ये कड़ी उन्हीं वादों की है? बिल्कुल सर, उस वादों की कड़ी है, उसी सिलसिले की कड़ी है। तो देखें, इन मुजरमान को शेल्टर मिल सकता था अगर आज
یہ دور نہ ہوتا. ہمارے MNA اور ہمارے جو آج MP منتخب ہوئے ہیں، اگر یہ نہ ہوتے تو شاید یہ مجرمان ظاہر نہ ہوتے آج. مطلب ریکوری نہ ہوتی. ریکوری بھی نہ ہوتی، مطلب ہے کہ بھئی بس کچھ بھی ہو سکتا تھا. لیکن الحمدللہ SHO صاحب نے بغیر کسی پریشر کے، سیاسی پریشر لیے بغیر اوریجنل لوگوں کو جو انہوں نے یہ واردات کی ہے ٹریس کر کے. مزاری صاحب کی سننے میں آیا صاحب بالکل رابطے میں تھے، انہوں نے DPO صاحب سے بھی بات کی تھی، DPO صاحب سے SHO صاحب مطلب MNA صاحب نے اس کے لیے کافی ایفرٹس ہیں. اور باقی آپ مزید کیا میسیج دینا چاہیں گے اس طرح کے؟ یہ میسیج ہے کہ دیکھیں جو فاصلے تھے عوام اور اداروں کے درمیان، وہ دیکھیں آج عوام کا جوش و خروش آپ نے دیکھا ہے، جس طرح انہوں نے ویلکم کیا ہے اپنے پنجاب پولیس کے افسران کو، ان کی حوصلہ افزائی کی ہے. اس سے یہ ہوگا کہ جو نیگیٹو لوگ ہیں، جو اس طرح کی سرگرمی میں ملوث ہیں، ان کی حوصلہ شکنی ہوگی، عوام میں جو ہے اعتماد کی فضا قائم ہوگی انشاءاللہ. تو اللہ پاک آپ کو ہمیشہ خوش رکھے. آمین ثم آمین. تھینک یو. میں آپ سے نا صرف ایک سوال پوچھنا چاہوں گا کہ آپ پہلے بھی ہمارے میٹھن کوٹ میں رہے ہیں، زبردست دبنگ قسم کا آپ نے مطلب کہ ایک دور گزارا ہے، اب آپ SHO بن کر آئے ہیں، تو ہمارے علاقے کو کیا میسیج دینا چاہیں گے؟ میسیج تو آپ کے سامنے ہے کہ یہ واردات ہوئے کرمنل کے خلاف ہر وقت کام کریں گے. اللہ کے فضل و کرم سے جیسا آپ دیکھ رہے ہیں کہ کتنا والوں مزید بھی ہم رات کے اس بہت مشہور اور مقبول ہے آج جو ہمیں عزت کی ہے، ہمارے حوصلہ افزائی. ہم اسی دبنگ دور کی توقع رکھ سکتے ہیں انشاءاللہ. بہت شکریہ سر. تھینک یو. ہماری خوش قسمتی کے تھانہ میٹھن کوٹ میں جو پروگرام چل رہا تھا اس سلسلے میں جو ہم آئے ہوئے تھے، ساری گیٹ ٹوگیدرنگ ہوئی بھی تھی، تو یہاں پہ ہمارے بڑے بھائی رانا ثناء اللہ کلیم صاحب کافی عرصے سے دل چاہ رہا تھا ان سے 2-3 سوالوں پہ بات کرنے کو بھی اور ان سے محبت بھی بانٹنے کو، تو اللہ پاک کا کرم ایسا ہوا کہ یہ بھی ہمیں یہاں پر مل گئے. پہلے تو ان سے پوچھیں گے کہ یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے، یہ آپ مجھے اس کے بارے میں تو بتائیں، یہ کیا ایونٹ ہے، یہ کیا ہے تھانہ میٹھن کوٹ کے اندر؟ بھائی جان دراصل بات یہ ہے کہ اب جو دور ہے نا، پچھلے دور پرانے دور باتیں وہ ختم ہو گئی ہیں. میں چونکہ سیٹل ہوں، میں نے بتایا یہاں پروانی صاحب کو میں نے بتایا ہے کہ لاہور میں اب جو نیا سسٹم انہوں نے متعارف کرا رہی ہیں بیگم اپنا مریم نواز صاحبہ کہ آپ خاتون ہیں، آپ ایک چھوٹی سی بچی ہیں یا بچہ ہے، آپ کے ساتھ کوئی پرابلم ہو گیا ہے، ایک باکس لگا ہوا ہے، اب لگا رہے ہیں وہاں پہ، آپ نے جسٹ ایک بٹن کو کرنا ہے، پریس کرنا ہے، اسی وقت آپ کو رسپانس ملے گا. یعنی جو سیکورٹی کے ادارے ہیں وہ آپ کو فوراً رسپانس دیں گے. آپ موبائل چھین لیا گیا ہے، یعنی جدید کی طرف لا رہے ہیں، اور یہی جدید جو رسپانس ہے اس کیس میں یہ کوٹ میٹھن پولیس کا ہے. اچھا، مطلب کہ ڈکیتی پڑی ہے تو اس کے اندر میٹھن کوٹ پولیس نے مطلب کہ فوری ہاں دیکھیں رسپانس بڑا اچھا رسپانس ہے. آپ اس رسپانس کا تو آپ باہر دیکھیں، باہر آپ اس کے بعد دکھائیں، لوگوں کو گیدرنگ دکھا دیں ان کو. جی وہ تو میں ٹھیک ہے، وزٹ تو کروں. نوجوان SHO ہیں، اگر یہ ایسے کام کریں گے تو ایسے لوگ تو پسند کرتے ہیں ایسی چیزوں کو. اچھا، اس وقت ہم تھانہ میٹھن کوٹ میں موجود ہیں اور ہمارے ساتھ سردار خادم حسین مزاری صاحب ہیں. تو یہ میٹھن کوٹ کے تھانے کے اندر ایک پروگرام ہو رہا ہے، تو خادم بھائی سے ہم پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ یہ کس سلسلے میں ہو رہا ہے، تو خادم بھائی اس کی ڈیٹیل ہمیں بتا دیں ذرا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. یہ چاند رات کو ایک ڈکیتی ہوئی تھی کوٹ میٹھن سٹی میں، جس کے لیے سردار اپنا SHO صاحب نے بڑی کوشش کر کے جو ملزمان ہیں ان کو بھی گرفتار کر لیا ہے. اب یہ ریکوری ہو چکی ہے. یہ جو مدعی صاحبان ہیں ان کو یہ ریکوری دی جا رہی ہے. شکریہ. تو اس کے اندر کس کس کی مطلب کہ کاوش اور کیا اس کے اندر؟ سب سے پہلے تو اس میں پولیس جو ہے ان کی کاوش ہے، کیونکہ 1 گھنٹے کے اندر انہوں نے ملزمان بھی ٹریس کر لیے اور ریکوری بھی کر لی. سیاستدانوں میں یہاں کے مقامی MNA سردار شمشیر علی خان مزاری، وہ بھی ان معاملوں میں افسران سے اور پولیس کے ساتھ رابطے میں رہے اور اللہ تعالیٰ. بہت شکریہ خادم بھائی، ہمیں یہ معلومات آپ سے چاہیے تھی. ویورز لائٹ چلی گئی ہے، انشاءاللہ باقی آپ کو ہم دکھاتے ہیں ساتھ ساتھ. آپ نے خادم مزاری صاحب کی بات سنی اور رانا ثناء اللہ کلیم صاحب کی بات سنی، تو یہ میں نے کہا آپ کو باہر تھانے کا منظر دکھا دوں. یہ ابھی اس وقت یہاں پہ یہ ارینجمنٹس ہو رہی ہیں اور مہمانوں کا انتظار ہو رہا ہے. تو
ابھی مطلب کہ جو ڈکیتیاں اور جو چوریاں اور جو چوروں کو پکڑا گیا ہے، جو ریکوریاں ہوئی ہیں وہ ان کے مالکان کو دی جائیں گی. تو یہ وہ ایونٹ ہو رہا ہے. تو اس میں ایس ایچ او صاحب اور ایم این اے صاحب کا جو گروپ ہے، شمشیر خان مزاری صاحب کا گروپ کافی فعال رہا ہے، اور اس وقت تمام کریڈٹ ان کو جا رہا ہے اور ان کو جاتا ہے. انہوں نے اس کے لیے مطلب کہ بہت زیادہ مطلب کہ محنت اور اسٹرگل کی ہے. تو یہ سارا ایونٹ آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت تھانہ میٹھن کوٹ میں اس وقت ہو رہا ہے. مہمانوں کی آمد چل رہی ہے اور مطلب کہ مہمانوں کا انتظار ہو رہا ہے، اور تھوڑی دیر تک کہہ رہے ہیں کہ یہ پروگرام شروع ہو جائے گا. تو کوشش کریں گے کہ ہم مزید زیادہ سے زیادہ لوگوں سے آپ کی بات کروا سکیں. تو انشاءاللہ یہ ولاگ ابھی جاری ہے، پروگرام ابھی تک جاری ہے. تو ہمیں موقع ملا ڈی ایس پی صاحب سے، ڈی ایس پی راجن پور سے سوال جواب کرنے کا. تو ہم نے ان سے اپنے سوال پوچھے تو انہوں نے جواب بھی بڑے بہترین انداز میں دیے. تو ابھی تک یہ پروگرام جاری ہے، اور جو ریکوریاں ہوئی ہیں وہ تقسیم کی جا رہی ہیں. ڈی ایس پی صاحب، ایس ایچ او صاحب اور مقامی جو حلقہ مطلب کہ سماجی اور سیاسی رہنما ہیں، قائدین ہیں، وہ بھی اس وقت موجود ہیں. اور پروگرام ابھی تک جاری ہے. تو دیکھتے ہیں کہ مزید ہمیں کوئی اور بہتر پرسنالٹی یا کوئی اور پرسنالٹی ملتی ہے تو ہم اس سے بھی انشاءاللہ حال وال کر کے آپ کے ساتھ شامل ہوتے ہیں. تھینک یو.